Don't forget to like, share, comment, and subscribe to Syed Saad Qadri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi min ash-shaytan ar-rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa la taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat. بل أحياء ولكن لا تشعرون. اور جو اللہ کی راہ میں قتل ہو جائیں مارے جائیں انہیں مردہ نہ کہو بلکہ وہ تو زندہ ہیں لیکن تم نہیں سمجھتے. سورہ بقرہ. اللہ تعالیٰ سورہ بقرہ کی آیہ نمبر 154 میں شہداء کے بارے میں ہمیں ایک بہت زبردست بات سمجھا رہا ہے. جو جس کی سمجھ میں آ جائے تو پھر اس کے بعد بہت ساری چیزیں کھل جاتی ہیں. آج کے واقعے کی طرف آتے ہیں جس کا تعلق اسی آیہ مبارکہ کی فہم سے ہے. حضرت ابو عبداللہ شامی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں، ہم رومیوں سے جہاد کے لیے جمع ہوئے تو دشمن کا سراغ لگانے کے لیے ہم سے کچھ لوگ نکل پڑے، ان میں سے ہم دو مجاہد الگ راستے سے نکلے. فرماتے ہیں، ہم برابر چلتے رہے، اچانک ایک عمر رسیدہ رومی کو دیکھا، وہ اپنے گدھے کو ہانک رہا تھا. گدھے پر ایک پالان، پالان کے نیچے بچھانے کا ایک کمبل اور ایک خرجی تھی. جب اس نے ہمیں دیکھا تو فوراً میان سے تلوار نکال لی، اس کو ہلایا اور یکدم گدھے پر کاری ضرب لگائی، جس سے خرجی، پالان، پالان کے نیچے کمبل اور گدھے سب دو ٹکڑے ہو گئے. اس کے بعد اس نے ہمیں مخاطب ہو کر کہا، تم دونوں نے دیکھ لیا کہ میں نے کیا کیا؟ ہم نے کہا، ہاں ہم نے خوب دیکھ لیا. اس نے کہا، آؤ اب میدان میں. یہ سنتے ہی ہم دونوں نے اس پر حملہ کر دیا. تھوڑی دیر کی لڑائی میں میرا دوسرا ساتھی تو شہید ہو گیا. تو مجھے مخاطب کر کے رومی نے کہا کہ تمہارے ہم سفر کا کیا حشر ہوا دیکھا؟ میں نے بے بسی کے عالم میں کہا، ہاں. اتنا جواب دے کر میں مقابلہ کرنے کے بجائے اپنے دوسرے ساتھیوں کی تلاش میں نکلا. ابھی تھوڑی ہی دور گیا تھا کہ دل میں ملامت و ندامت کا ایک طوفان امڈ آیا. اپنے آپ سے کہا کہ تیرا ستیہ ناس ہو، تیرا ہم سفر تو جنت جانے میں تجھ سے سبقت لے گیا اور تو بھگوڑا بن کر اپنے دوسرے ساتھیوں کے پاس جا رہا ہے. ان خیالات سے مجبور ہو کر میں دوبارہ رومی کے پاس الٹے پاؤں چلا گیا. گھوڑے سے اترا، ڈھال اور تلوار ہاتھ میں لی، پیدل جا کر اس پر تلوار سے وار کیا، لیکن یہ وار خطا ہو گیا. رومی نے بھی وار کیا، وہ بھی اچٹ گیا. اس کے بعد میں نے اسلحہ پھینک کر رومی کو اپنے بازوؤں سے جکڑ لیا تو رومی نے مجھے اوپر اٹھایا اور زمین پر پٹخ کر مارا اور میرے سینے پر بیٹھ گیا. سینے پر صحیح طرح بیٹھنے کے بعد اس نے مجھے قتل کرنے کے لیے اپنے ساتھ موجود کوئی چیز نکالنی چاہی. اتنے میں میرا وہ دوست، میرا ہم سفر جو شہید ہو چکا تھا، وہ آ پہنچا اور رومی کی گردن کے بال پکڑ کر میرے سینے سے نیچے زمین پر اس کو گرا دیا اور ایک دوسرے کے تعاون سے ہم نے رومی کو قتل کر دیا اور اس کے ساتھ جو سامان تھا وہ ہم نے لے لیا. میرا شہید ساتھی راستے میں چلتے چلتے میرے ساتھ بات چیت کرتا رہا، یہاں تک کہ ایک درخت کے پاس پہنچے تو وہ پھر پہلے کی طرح شہید ہو کر زمین پر لیٹ گیا. میں نے واپس آ کر ساتھیوں کو سارا قصہ سنایا تو اس کو دیکھنے کے لیے اس درخت کے پاس گئے اور اس جگہ اس کو سب نے شہادت کی حالت میں دیکھا. اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر. اس واقعے کو کتاب ہے من عاش بعد الموت، وہ جو جیا مرنے کے بعد، اس کے صفحہ 48 سے صفحہ 50 تک یہ حکایت موجود ہے. قرآن کریم کی آیہ مبارکہ سورہ بقرہ کی آیہ 154 بھی ہمیں یہی بتاتی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ انہیں مردہ نہ کہو، بل احیاء، بلکہ وہ تو زندہ ہیں، لیکن ولکن لا تشعرون، لیکن تم نہیں سمجھتے. اس طرح کے سینکڑوں واقعات ہیں، کئی تو میں آپ سے پہلے بھی ذکر کر چکا ہوں، کئی عالم برزخ کے زمن میں اور کئی اس سے پہلے دیگر اور پلے لسٹ میں موجود ہیں. بتانے کا مقصد یہ ہے کہ ہمارے ہاں لوگوں یہی سمجھتے ہیں کہ جو بس سامنے اس دنیا میں ہے بس وہی ہے، اس کے علاوہ کچھ ہے نہیں. اور اسی چیز کو کافروں کو، اسی چیز نے کافروں کو، مشرکوں کو، منافقوں کو، دہریوں کو دھوکے میں ڈال کے رکھا ہوا ہے.
وہ بس یہیں دیکھ کے سمجھتے ہیں بس یہی کچھ ہے، اس کے علاوہ کچھ نہیں۔ وہ اپنی نظر کو کل سمجھ لیتے ہیں کہ جو ہمیں نظر آ رہا ہے بس وہی سب کچھ ہے، اس کے علاوہ کچھ نہیں ہے۔ اور یہی وہ دھوکہ ہے جسے قرآن کریم بھی فرماتا ہے کہ اسے اس دنیا نے ان لوگوں کو دھوکے میں ڈال رکھا ہے۔ یہ سمجھتے نہیں کہ انسان کیا شے ہے، یہ اسفل سافلین ہو گئے ہیں، حالانکہ انہیں احسن تقویم بنایا گیا تھا۔ یہ گرتوں سے گرتے ہو گئے، جو اپنے رب کو نہ پہچان سکے چاہے کتنا عقل والا ہو وہ بے وقوف ہے۔ اور یہی بے وقوفی ہے جس کا وہ قیامت کے دن بھی اظہار کریں گے کہ کاش ہم عقل رکھتے، جیسا سورہ ملک میں آتا ہے، کاش ہم عقل رکھتے، ہم اپنے رب کو تو پہچان لیتے، آج اس حال میں تو نہ ہوتے۔ اور پھر وہ وہی آرزو کریں گے کہ کاش ہم مٹی ہو جائیں، ختم ہو جائیں، کوئی ہمیں ثواب نہ ہو تو کوئی عذاب بھی نہ ہو، ختم ہو جائے، بدنیس تو نابود ہو جائیں، جب عذاب کو دیکھیں گے تو چیخ اٹھیں گے۔ اور جو مسلمان ہے وہ اس بات کو سمجھتا ہے کہ عالم ارواح میں میں تھا، اس سے قبل بھی ایک عالم تھا جس میں انسان تھا، لیکن اللہ کے علم میں ہے، جسے اللہ سورۃ الدہر میں فرماتا ہے کہ حل اتا علی الانسان حین من الدہر لم یکن شیئا مذکورا۔ ایک انسان پر ایک ایسا وقت بھی گزرا ہے جب انسان کوئی قابل ذکر شے نہ تھا، کوئی نہیں جانتا تھا انسان کو۔ پھر اس کے بعد عالم ارواح میں اللہ نے روح کی صورت میں انسان کو رکھا، پھر آگے اور مدارج ہیں، دنیا میں بھیجا، پھر اس کے بعد عالم برزخ میں، پھر عالم قیامت میں، پھر عالم خلود میں جس میں جنت ہے، جہنم ہے، خالدین فیہا ابدا، ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے اس میں۔ تو بہرحال کہنے کا مقصد یہ ہے کہ انسان کا سفر بہت کمپلیکیٹڈ ہے، اتنا سطحی نہیں ہے جتنا ہم نے بنا لیا ہے 60-70-80 سال کی زندگی، یہ تو ایک سٹے ہے۔ عالم برزخ کی زندگی تو بہت لمبی ہے، قیامت تک عالم برزخ میں ہے، اس میں جو نیکیاں اچھے لوگ ہوں گے وہ نعمتوں میں ہوں گے قیامت تک، اور جو برے لوگ ہوں گے وہ عذاب میں ہوں گے قیامت تک، اور اس کے بعد قیامت، اور اس کے بعد خلود۔ تو سوچو اس سفر میں، عالم ارواح سے لے کے عالم خلود تک کے سفر میں دنیا کا سٹے ہے ہی کتنا، بہت تھوڑا سا، اور اس کے لیے کتنی محنت ہے۔ اللہ اکبر اللہ اکبر۔ اس لیے آپ کو ایک درس دیا تھا پچھلے دنوں کہ زندگی کا مقصد کیا ہے، پرپز آف لائف کیا ہے، اس کو ضرور سنیں اگر ابھی تک نہیں سنا ہے، ایک دو روز پہلے ہی دیا تھا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ڈونٹ فرگیٹ ٹو لائک، شیئر، کامنٹ اینڈ سبسکرائب ٹو سید سعد قادری۔